चास्त की नमाज पढ़कर ये दुआ पढ़ें, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, اللهم بك أهامل وبك أسامل وبك أقاتل. ترجمہ: اے اللہ، میں تجھ سے اپنے مقصد کی کامیابی طلب کرتا ہوں اور تیری ہی مدد سے دشمنوں پر حملہ کرتا ہوں اور تیری ہی مدد سے جہاد کرتا ہوں. اللهم بك أهامل وبك أسامل وبك أقاتل. اللهم بك أهامل وبك أسامل وبك أقاتل. دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.